بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اسلامی بھائیو، جس موضوع کو لے کر کہ آج ہم آپ حضرات کے سامنے حاضر ہیں، وہ موضوع اس کائنات کا اہم ترین موضوع ہے، جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعلق استوار ہوتا ہے. اس کائنات کے اندر دو قسم کی مخلوقات ہیں، مقصد کے اعتبار سے، ہمارے اس موضوع کے اعتبار سے. پہلی مخلوق تو انسان اور جن ہے، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا، اپنی توحید کو قائم کرنے کے لیے پیدا فرمایا، اور اس بات کا حکم دیا، اور اس کی تفصیلات انبیاء کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتائی. دوسری، یہ ساری کائنات ہے جو آسمان اور زمین اور ان کے اندر جتنی قسم کی چیزیں ہیں، یہ بھی توحید سے جڑی ہیں، فطری طور پر یہ توحید پر عمل کر رہی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، کہ کائنات کی ہر چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح اور اس کی توحید بیان کر رہی ہے، لیکن اس کی توحید کو اور اس کی تسبیح کو اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا، کوئی نہیں سمجھتا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے لیے جتنی چیزوں کی ضرورت ہے، ان تمام ضرورتوں میں سب سے زیادہ عظیم ضرورت اور سخت ترین ضرورت توحید کی ہے، اس لیے اس کو سب سے زیادہ مقدار میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یا اس کے دلائل کو پیدا فرمایا، اس کے دلائل کو واضح فرمایا. اہل علم فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہے کہ بندوں کو جس چیز کی جتنی زیادہ ضرورت ہے، اس کو حاصل کرنے کے طریقے اور اس کے راستے بھی اتنے ہی زیادہ ہیں. مثلاً لوگوں کو پانی سے زیادہ ہوا کی ضرورت ہے، تو ہوا کی کثرت بھی ہے اور اس کی حصول کے راستے بھی بہت زیادہ ہیں. اور جب لوگوں کو کھانے سے زیادہ پانی کی ضرورت ہے، تو پانی کی بھی کثرت ہے اور اس کے حصول کے راستے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت زیادہ پیدا فرمائے ہیں. اور لوگوں کو ہوا اور پانی سے بھی زیادہ توحید کی ضرورت ہے، تو آفاق اور انفس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے توحید کے معرفت کے بہت سے طریقے، بے شمار طریقے اور اس کے دلائل پیدا فرمائے ہیں، اس کے دلائل سمو دیے ہیں، جس کے ذریعے سے بندے اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت حاصل کر سکتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نحل کے اندر اپنی بہت سی نعمتوں کا تذکرہ فرمایا اور اپنی بہت سی مخلوقات کا تذکرہ فرمایا، اور ان مخلوقات کا تذکرہ فرمانے کے بعد جگہ جگہ اللہ نے فرمایا، ان فی ذلک لآیت لقوم یتفکرون، ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون، ان فی ذلک لآیت لقوم یتذکرون، یعنی ان مخلوقات کے اندر، اس کائنات کے اندر غور و فکر کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں، سمجھنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں، نصیحت حاصل کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں. تو یہ نشانیاں کیا ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت کی نشانیاں ہیں. اسی لیے شاعر، مشہور شاعر ابو العتاہیہ کہتا تھا، اس کا ایک شعر ہے، وفی کل شیء لہ آیۃ تدل علی انہ واحد، ہر چیز میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کے نشانی موجود ہیں، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایک ہونے پر جو ہے دلالت کرتی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ جو نشانیاں ہیں بے شمار ہیں، بلکہ انسان کی ہر سانس اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید پر دلالت کرتی ہے. انسان کی ہر سانس ہی نہیں، بلکہ ہر انسان کی ہر سانس اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید اور اس کی وحدانیت پر جو ہے دلالت کرنے والی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات کو بیکار نہیں پیدا کیا. اسی لیے جن لوگوں کا یہ تصور ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نعوذ باللہ اس کائنات کو بیکار پیدا کیا ہے، تو اس عیب کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رد کرتے ہوئے، اس عیب کو دور کرتے ہوئے فرمایا قرآن کریم میں، وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا بَاطِلًا وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمانوں اور زمینوں کو اور ان کے درمیان جتنی کچھ چیزیں ہیں،
اور ان کے اندر جتنی کچھ چیزیں ہیں ان کو حق کے ساتھ پیدا کیا ہے، ان کو بیکار اور لہو لعب کے لیے پیدا نہیں کیا۔ تو اس کائنات کے پیدا کرنے کا اہم ترین مقصد یہ ہے کہ بندے اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت حاصل کریں، بندے اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت حاصل کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے افعال کو اور اس کی صفات کو پہچانیں۔ اسی لیے سورہ نحل کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جگہ جگہ فکر کی دعوت دی، تذکیر اور نصیحت حاصل کرنے کی دعوت دی، اور جو سورہ طلاق کے آخر میں اللہ نے فرمایا کہ ان کائنات کی، اس کائنات کی تخلیق کا مقصد اللہ کی معرفت ہے۔ اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلهن يتنزل الامر بينهن لتعلموا ان اللہ علی کل شیء قدیر، کہ اللہ ہی وہ ذات ہے جس نے ساتوں آسمان کو اور اسی عدد میں زمینوں کو پیدا فرمایا۔ يتنزل الامر بينهن، ان ساتوں آسمانوں میں اور ساتوں زمینوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کی تدبیر چلتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم نازل ہوتا ہے۔ کس لیے یہ سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنایا؟ لِتَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ، تاکہ تم جان لو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ تو یہ آیت اور سورہ نحل کی آیات اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ ساری کائنات کی تخلیق کا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو پہچاننا ہے۔ اس کے برخلاف اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو بھی پیدا فرمایا، ان جنات کو بھی پیدا فرمایا، اور ان کی تخلیق کا مقصد یہ بتایا کہ خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کو قائم کرنا ہے، اور یہی توحید ہے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اللہ نے فرمایا کہ میں نے انسان اور جن کو خالص اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اور اللہ تبارک کے لیے اس عبادت کی وضاحت کے لیے، عبادت کی تفصیلات بیان کرنے کے لیے ہر قوم میں نبی بھیجے۔ اللہ نے فرمایا کہ وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر امت میں نبی بھیجے جو لوگوں کو اسی بات کا حکم دیتے تھے کہ خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرو، اور اغض اللہ نے فرمایا ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون۔ اس طریقہ سے قرآن کریم کی مختلف آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء کی بعثت کا مقصد بھی بتایا اور انسان کی تخلیق کا مقصد بھی بتایا کہ انسان کی تخلیق کا مقصد، انبیاء کی بعثت کا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کو کرنا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت بھی اسی غرض سے ہوئی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ رعد کے اندر فرمایا قل انی امرت ان اعبد اللہ ولا اشرک به الیہ ادعو و الیہ مآب، آپ کہہ دیجئے مجھے اسی بات کا حکم دیا گیا ہے کہ میں خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کروں اور اس کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ کروں، اور میں اسی کا حکم دیا گیا ہوں کہ میں اسی کی طرف لوگوں کو دعوت دیتا رہوں۔ الیہ ان اعبد اللہ ولا اشرک به الیہ ادعو و الیہ مآب، اسی کی طرف میں لوگوں کو دعوت دوں، اس کے لیے مجھے جو ہے مبعوث کیا گیا ہے۔ یہ اتنی عظیم ترین چیز ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے دلائل کائنات کے اندر بے شمار رکھ دیے ہیں۔ یہ ساری کائنات اللہ تبارک و تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہے، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اذان کے کلمات کو ساری دنیا میں ہر لمحہ ایسا جو ہے نظام بنا دیا ہے کہ ہر لمحہ لوگ جو ہے اذان کے کلمات کو سنتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اذانوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں جاری فرمایا، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، یہ کلمات ہر مسلمان اور غیر مسلم جو ہے سنتا رہتا ہے، جو اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلمہ ہمیشہ بلند ہوتا رہے گا اور ہر جگہ بلند جو ہے ہوتا رہے گا، اور اسی کی یاد دہانی انسانوں کو کی جا رہی ہے کہ تمہیں اسی کی خاطر جو پیدا کیا گیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کریم جیسی عظیم کتاب نازل فرمائی جس کی ہر آیت توحید پر مشتمل ہے۔ امام ابن قیم رحمہ اللہ بہت ہی عظیم بات کہتے ہیں مدارج السالکین کے اندر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کی ہر آیت میں توحید بیان کیا ہے، یہ بہت ہی اہم ترین بات ہے۔ اس سے پہلے اس آیت پر غور کیجئے جو سورہ ہود کی آیت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا الف لام را کتاب احکمت آیاتو ثم فصلت من لدن حکیم خبیر اللہ تعبدو الا اللہ
انني لكم منه نذير وبشير. یہ الف لام را یہ کتاب جس کی آیات کو مضبوط اور محکم کیا گیا ہے, پھر اس کی تفصیل کی گئی ہے, ثم فصلت, پھر اس کی تفصیل کی گئی ہے حکیم اور خبیر رب کی جانب سے, اللہ تعالیٰ کی جانب سے. وہ تفصیل کس بات کی؟ اللہ تعبدوا الا اللہ, کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کی جائے. اور بے شک میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, بے شک میں یعنی جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے لیے کھلے طور پر ڈرانے والے اور جو ہے خوشخبری دینے والے ہیں. تو یہ اللہ تعبدوا الا اللہ, یہ لا الہ الا اللہ یہ توحید ہے, اسی کی تفسیر سارا قرآن ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اسی کو اس قرآن کے اندر جو کچھ باتیں نازل کی گئی ہیں اس کے اندر اسی بات کی جو تفصیل کی گئی ہے. امام ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں, نزل القرآن المحکم المفصل لعبادۃ اللہ وحدہ لا شریک لہ, کہ یہ محکم اور مفصل جو قرآن جو اللہ تبارک و تعالیٰ نازل کیا ہے, یہ قرآن جس چیز کی تفصیل کرتا ہے, لعبادت اللہ وحدہ لا شریک لہ, خالص ایک اللہ کی عبادت کی تفصیل جو ہے بیان کرتا ہے, اس کی تفسیر بیان کرتا ہے. تو اس طریقہ سے اس آیت کی روشنی میں ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ سارا قرآن اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کی تفصیل جو ہے بیان کرتا ہے. امام ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ہر قرآن کی ہر آیت توحید پر مشتمل ہے, توحید کی گواہی دیتی ہے, توحید کی طرف دعوت دینے والی ہے. اسی لیے قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے بیان فرمائی ہے. یہ سب کیا ہے؟ توحید ذات ہے, توحید ربوبیت ہے, توحید اسماء و صفات ہے. ان چیزوں کا تفصیلی ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے. یا تو آیات ایسی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کا براہ راست حکم دیا گیا ہے اور اس کی طرف دعوت دی گئی ہے, اور توحید کی جو ضد ہے یعنی جو شرک, اس سے جو اجتناب کی دعوت دی گئی ہے اور اس کی مذمت بیان کی گئی ہے, تو یہ جو ہے توحید الوہیت ہے. یا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اوامر اور نواہی, حلال اور حرام کا جو قرآن کریم کے اندر ذکر فرمایا ہے, اور یہ دونوں چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کو ضروری قرار دیتے ہیں. ان دونوں چیزوں میں, چاہے حلال میں ہو یا حرام میں ہو, یا اوامر میں ہو یا نواہی میں ہو, ان دونوں چیزوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کو واجب قرار دیا گیا ہے, اوامر کو بجا لا کر کے, نواہی کو بچ کر کے. اور یہ دونوں چیزیں حقیقت میں توحید کے حقوق ہیں, یہ دونوں چیزیں توحید کے حقوق ہیں. اسی طریقہ سے قرآن کریم کے اندر یا پھر یہ بات بیان کی گئی ہے کہ دنیاوی لحاظ سے جو توحید کے فوائد ہیں, اخروی لحاظ سے جو توحید کے, اہل توحید کے جو انعامات ہیں, ان کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے. تو اس طریقہ سے سارے قرآن کے اندر یا تو براہ راست اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اور صفات, اس کے افعال کا جو ذکر کیا گیا ہے, یا جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کی طرف دعوت دی گئی ہے, یا پھر جو اوامر اور نواہی کی شکل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو توحید کے جو حقوق ہیں اس کو بیان کیا گیا ہے, یا پھر جو توحید اور شرک کی جزا اور سزا کو بیان کیا گیا ہے مختلف واقعات کی شکل میں, مختلف امثال اور واعظ و نصیحت کی شکل میں, مثالوں کی شکل میں, جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ بنی اسرائیل کی آیت میں فرمایا, ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا, کہ ہم نے قرآن میں اس موضوع کو, توحید کے موضوع کو مختلف انداز میں بار بار بیان کیا ہے. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا, تاکہ لوگ جو ہے اس سے جو نصیحت حاصل کریں. تو بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ نے توحید کو کس اسلوب میں بیان کیا ہے؟ واعظ و نصیحت کی شکل میں, واقعات کی شکل میں, امثال کی شکل میں, مختلف قسم کے ترغیب اور ترہیب کے اسلوب میں. تو یہ ساری چیزیں ہیں جس کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں توحید کو واضح فرمایا ہے. لہٰذا اس توحید کو سیکھنا ہر انسان پر فرض ہے, تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس مقصد کے لیے بندوں کو پیدا فرمایا ہے اس مقصد کو حاصل کر سکیں. اس توحید کے اندر دو اہم ترین چیزیں ہیں, لا الہ الا اللہ, اس کلمے کے اندر جو حقیقت میں کلمہ توحید ہے, اس کے اندر دو اہم باتیں ہیں. یہ ایک تو نفی عبادت غیر اللہ, غیر اللہ کی عبادت کی نفی یعنی جو شرک کا انکار, اور دوسرے اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کا یا عبادت کا اثبات یعنی جو ہے توحید کا اقرار. شرک کا انکار اور توحید کا اقرار,
یہ کلمہ توحید کا اصل جو ہے موضوع ہے, اور یہ اصل رک دو رکن ہیں جو کلمہ توحید کے اندر جو بیان کیے گئے ہیں. اس بات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کی مختلف آیات میں بیان فرمایا. ایک جگہ فرمایا کہ وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون, اور فرمایا کہ ولقد بعثنا في كل امه رسولا ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ان اعبدوا الله یہ جو اثبات ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کا اقرار ہے, اور واجتنبوا الطاغوت شرک سے بچنے کا جو حکم کیا گیا ہے, حکم دیا گیا ہے, یہ جو ہے شرک کا انکار ہے, یعنی جو ہے شرک کی جو نفی ہے. اسی طریقہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنوں کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا والذین اجتنبوا الطاغوت وانابوا الى الله لهم البشرى فبشر عباد, جو طاغوت سے بچیں گے یعنی شرک سے بچیں گے, یہ جو ہے نفی کا معاملہ ہے. وانابوا الى الله توحید کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع کیے تو ان کے لیے جو بشارتیں ہیں, ان کے لیے خوشخبری ہیں. تو یہ دو اہم ترین چیزیں ہیں, نفی اور اثبات, شرک کا انکار اور توحید کا اقرار. جب تک یہ دونوں توحید کے اندر شامل نہیں ہوں گے اس وقت تک جو ہے وہ توحید مکمل نہیں ہے. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے جتنی کچھ دعائیں, جتنی کچھ عبادات ہم پر فرض فرمائی ہیں, ان میں یہ دونوں چیزیں مکمل طور پر موجود ہیں. خصوصیت کے ساتھ ہم اگر جو ہے نمازوں کے بعد کی دعاؤں میں غور کریں تو ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو دعائیں اس میں پڑھنے, جو اذکار اس میں پڑھنے کے لیے حکم دیا ہے, اس میں تین قسم کی تحلیلات ہیں. تین بار جو لا الہ الا اللہ کا ذکر ہے, اور ہر لا الہ الا اللہ کے بعد اسی مفہوم کی تاکید جو ہے بیان کی گئی ہے, اور اس کے جو دلائل بیان کیے گئے ہیں. مثال کے طور پر اللہ کے رسول نے ہمیں جو دعا سکھائی نماز کے بعد, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. تو کلمہ توحید لا الہ الا اللہ نفی اور اثبات اس میں جو ذکر کیا گیا, اس کے بعد وحدہ ذکر کیا گیا, لا شریک لہ ذکر کیا گیا. وحدہ یہ جو اثبات کی تاکید ہے, یعنی توحید کے اقرار کی تاکید ہے جو الا اللہ کے اندر موجود ہے, اور لا شریک لہ یہ لا الہ کی تاکید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ شرک سے جو ہے بری ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں شرک جو ہے جائز نہیں ہے. لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, یہ توحید کے براہین اور جو ہے دلائل ہیں کہ وہی ذات ہے جو مالک ہے, ملک کی ملکیت کی حقدار ہے, مستحق ہے, اور وہ اتنی خوبیوں کی مالک ہے کہ وہی جو عبادت کی مستحق ہے. ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. یہ جو توحید کے براہین اور جو دلائل اور بینات ہیں. اسی طریقہ سے اس کے بعد جو اللہم لا مانع لما اعطیت, اور پھر اس کے بعد فرمایا لا حول ولا قوۃ الا باللہ, لا الہ الا اللہ ولا نعبد الا ایہ. لا الہ الا اللہ کا جو معنی ہے وہی لا نعبد الا ایہ کا معنی ہے, کہ لا الہ الا اللہ میں جو نفی اور اثبات ہے وہی ولا نعبد الا ایہ, یہ بھی جو نفی اور اثبات کے ذریعے سے اس بات کی تاکید کی گئی ہے کہ اس توحید کے اندر جب تک جو ہے یعنی نفی اور اثبات, یعنی شرک کا انکار اور توحید کا اقرار دونوں چیزیں شامل نہیں ہوں گے, اس وقت تک جو ہے وہ توحید نامکمل ہے. اس کے بعد فرمایا ولا نعبد الا الفضل, یہ جو دلائل ہیں یہ توحید کے براہین ہیں کہ نعمتیں اسی کی طرف سے ہیں, اور ہر قسم کا احسان اور فضل اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے. اسی طریقہ سے فرمایا لا الہ الا اللہ مخلصین له الدین, لا الہ الا اللہ کا جو معنی ہے اسی معنی اور مفہوم کی تاکید مخلصین له الدین کے ذریعے سے کی گئی, کہ خالص نیتوں کو خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کرتے ہوئے ہم اس کلمے کو ادا کر رہے ہیں, اس کلمے کے معنی اور مفہوم کو ادا کر رہے ہیں, اس کلمے کے جو تقاضوں کو ادا کر رہے ہیں. تو یہ جو ہے نفی اور اثبات بہت ہی اہم ترین چیز ہے. تو اس طریقہ سے یہ توحید کوئی نظری چیز نہیں ہے, کوئی جو ہے ایسی چیز نہیں کہ صرف علمی چیز نہیں ہے, بلکہ یہ چیز علمی بھی ہے جس کا تعلق دل سے ہے, اعتقاد سے ہے, اور اس کا تعلق عمل سے بھی ہے, جو زبان کے ذریعے سے اس کو ادا کرنا ہے, اعضاء اور جوارح کے ذریعے سے اس کو ادا کرنا ہے. اسی لیے مختلف عبادات میں اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جاری فرمایا, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف دعاؤں کے ذریعے سے اس چیز کو ہمیں اس بات کی جو ہے تعلیم دی ہے. اس میں ایک اہم بات یہ ہے کہ لوگ اس توحید کو جس مقصد کے لیے ان کو پیدا کیا گیا, اکثر لوگ اس کو نہیں جانتے. توحید ربوبیت کو جانتے ہیں, بسا اوقات توحید اسماء اور صفات کو بھی جانتے ہیں,
اسی لیے جب مشرکین سے قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم جب کہا جاتا تو وہ کہتے تھے سیقولون للہ, تو یہ ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہیں. تو وہ اللہ کی صفات کو بھی جانتے تھے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش عظیم کو بھی جانتے تھے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی تخلیق کو بھی جانتے تھے, افعال کو بھی جانتے تھے. لیکن توحید الوہیت اور عبادت جس غرض کے لیے لوگوں کو پیدا کیا گیا ہے اس کو اکثر لوگ نہیں جانتے, اور اس کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں کئی جگہ فرمایا. ایک جگہ فرمایا یوسف علیہ السلام کی زبانی جب انہوں نے اپنے قیدی ساتھیوں کو نصیحت کرتے ہوئے کہا تھا یا صاحب السجن ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار, آگے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی زبانی امر اللہ تعبدوا الا ایاہ ذالک الدین القیم, اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں اسی بات کا حکم دیا ہے کہ تم صرف اسی کی عبادت کرو, صرف اسی کی عبادت کرو, یہی درست دین ہے. ولکن اکثر الناس لا یعلمون, اکثر لوگ اس کو نہیں جانتے. یعنی توحید الوہیت کو جس مقصد کے لیے لوگوں کو پیدا کیا ہے اس مقصد کو لوگ نہیں جانتے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کئی جگہ توحید ربوبیت کا ذکر کر کے اپنی الوہیت کا حکم دیا, الوہیت کا ذکر فرمایا, اور فرمایا کہ اکثر لوگ اس کو نہیں جانتے. وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ قُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ, کہ اکثر لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد کرنے کے طریقے کو نہیں جانتے. اسی طریقہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نمل کے اندر بیسویں پارے کے ابتدا میں اللہ نے اپنی ربوبیت اور اپنے افعال کا ذکر فرمایا اور بار بار یہی فرمایا الہم مع اللہ الہم مع اللہ بل اکثرهم لا یعلمون بل ہم قوم یعدلون بل ہم یعنی تعالی اللہ عما یشرکون. تو اس میں اس بات کا بھی ذکر اللہ نے فرمایا کہ اکثر لوگ اس چیز کو نہیں جانتے. فرمایا کہ امن جعل الارض قرارا وجعل خلالها انہارا وجعل لها رواسی وجعل بین البحرین حاجزا الہم مع اللہ بل اکثرهم لا یعلمون, کہ اللہ نے زمین کو تمہارے لیے جائے قرار بنایا, زمین میں نہریں جاری کیے آسم اور اس کے اندر جو ہے پہاڑوں کو جو جمع دیا اور دو سمندروں کے درمیان آڑ بنائے, یہ ساری چیزیں تم جانتے ہو. اس کے جاننے کے باوجود بھی کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ساتھ کوئی عبادت کے لائق ہے؟ اس چیز کو نہیں جانتے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا بل اکثرهم لا یعلمون, کہ اکثر لوگ اس چیز کو نہیں جانتے. تو اس طریقہ سے یہ بہت ہی اہم ترین موضوع ہے توحید کا جس کو اکثر لوگ نہیں جانتے. لہٰذا مسلمان کو چاہیے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو توحید کا راستہ دکھا دیا ہے تو اپنی توحید کو برابر تجدید کرتے رہے, اس لیے کہ اس چیز کا سوال اللہ تبارک و تعالیٰ مرتے وقت روح قبض ہوتے وقت بھی فرشتوں کے ذریعے سے اس سے متعلق سوال کرے گا. اللہ نے فرمایا کہ حتی اذا جاءتهم رسولنا يتوفونهم قالوا اين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على انفسهم انهم كانوا كافرين, کہ ہمارے فرشتے جب جو لوگوں کی یعنی مشرکین کی روح قبض کرنے کے لیے آئیں گے تو وہ کہیں گے کہ تمہارے مشرکین کہاں ہیں, تمہارے معبود کہاں ہیں جن کی تم عبادت کرتے تھے, جن کو تم پکارتے تھے. تو وہ کہیں گے کہ قالوا ضلوا عنا, ہم سے وہ جو ہے غائب ہو گئے. وشهدوا على انفسهم انهم كانوا كافرين, وہ اپنے آپ کے خلاف گواہی دیں گے کہ وہ جو انہوں نے کفر کیا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں شرک کر کے. تو یہاں سوچنے کی بات یہ ہے کہ وقت وفات روح قبض ہونے کے وقت ہی فرشتے برابر سوال کریں گے, بلکہ اتنا ہی نہیں قبر کے اندر جب مومن سے سوال کیا جائے گا توحید کے بارے میں تو وہ یہ کہے گا جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری کی اور مسلم کی روایت میں فرمایا المسلم اذا سئل فی القبر یشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, کہ مسلمان سے قبر میں جب سوال کیا جائے گا تو وہ اللہ کی وحدانیت اور اس کی توحید کی گواہی دے گا اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی دے گا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہی بات اس آیت کے اندر بیان کی گئی ہے, یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیاۃ الدنیا وفی الاخرہ, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مومنوں کو اس قول ثابت کے ذریعے سے یعنی اس کلمہ توحید کے ذریعے سے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ثابت قدم رکھتا ہے. تو قبر کے اندر بھی اس توحید سے متعلق سوال ہوگا, وفات کے وقت بھی اس توحید سے متعلق سوال ہوگا, میدان حشر میں بھی لوگوں سے اس کے متعلق سوال ہوگا ماذا کنتم تعبدون اور ماذا اجبتم المرسلین, کہ تم نے جو ہے کس چیز کی عبادت کی, کس کی عبادت کی اور تم نے جو ہے
پیغمبروں کی دعوت کو کہاں تک جو ہے قبول کیا. اللہ نے سورہ قصص کے اندر فرمایا وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولُ مَاذَا أَجَبْتُمُ الْمُرْسَلِينَ, اور فرمایا وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولُ أَيْنَ شُرَكَائِيَ الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ, کہ میرے وہ شریک کہاں ہیں جن کو تم میری عبادت میں شریک کرتے تھے. اسی طریقہ سے اللہ کے نبیوں کے بارے میں بھی سوال ہوگا کہ مَاذَا أَجَبْتُمُ الْمُرْسَلِينَ, تم نے جو پیغمبروں کی دعوت کو کہاں تک قبول کیا. اسی طریقہ سے بخاری اور مسلم کی ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طویل روایت کے اندر فرمایا قیامت کے دن ایک ندا دینے والا ندا دے گا اور کہے گا کہ ہر امت دنیا کے اندر جس چیز کی عبادت کرتی تھی وہ اس کے جو ہے تابع ہو جائے, اس کے پیچھے چلے جائے, چنانچہ جو بتوں کی پوجا کرتے تھے وہ جہنم میں گر جائیں گے. اور جو لوگ یہود اور نصارہ ہیں ان کو جو ہے باقاعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا نام لے کر کے ان کو بلائے گا اور یہودیوں سے پوچھے گا ما کن تم تعبدون, تم کس چیز کی عبادت کرتے تھے. اور نصرانیوں کے بارے میں بھی باقاعدہ پوچھا جائے گا, نصرانیوں سے پوچھا جائے گا ما کن تم تعبدون, تم کس چیز کی عبادت کرتے تھے. وہ کہیں گے کہ عزیر کی ہم عبادت کرتے تھے, اور یہ کہیں گے کہ ہم جو مسیح کی عبادت کرتے تھے جو کہ اللہ کے بیٹے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا کہ تم جھوٹے ہو. اس طریقہ سے ان کا ٹھکانہ بھی جو ہے جہنم ہوگا. آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کو بھی آزمائے گا, مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی شکل میں یعنی ایسی صورت میں ان کے سامنے پیش ہوگا جس کو وہ پہچانتے ہوں گے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صورت نہیں ہو سکتی. اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے کہے گا کہ اب تم کس چیز کا انتظار کر رہے ہو. مطلب یہ ہے کہ سارے لوگ اپنے اپنے معبودوں کے پیچھے چلے گئے, تم بھی جو ہے اپنے معبود کی پیروی کر لو. تو وہ کہیں گے فَيَقُولُونَ نَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْكَ لَا نُشْرِكُ بِاللَّهِ شَيْئًا مَرَّتَيْنِ أَوْ ثَلَاثًا, کہ اے اللہ کی ہم تجھ سے پناہ طلب کرتے ہیں, ہم اللہ کے ساتھ میں کسی چیز کو دو یا تین مرتبہ شرک نہیں کریں گے, شریک نہیں کریں گے. اس طریقہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ دوبارہ اپنی اصلی صورت میں ان کے سامنے پیش ہوگا, اور پھر جو سارے لوگ اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدے میں گر جائیں گے. تو اس طویل حدیث کے اندر بتانے کا مقصود یہ ہے کہ میدان حشر میں بھی اسی توحید کے بارے میں سوال ہوگا, حتیٰ کہ مسلمانوں کو بھی مومنوں کو بھی اس کے بارے میں آزمایا جائے گا. اور جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک عظیم ترین آیت جو آیت الکرسی ہے, ابی ابن کعب سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یا ابا المنذر اتدری ای آیت من اللہ معک اعظم, کہ اے ابو المنذر, اے ابو ابی ابن کعب, بتاؤ تمہارے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب میں سے کون سی آیت سب سے عظیم ہے. تو وہ کہیں گے اللہ, وہ کہتے ہیں اللہ اور اس کے رسول سب سے زیادہ جانتے ہیں. پھر دوبارہ آپ نے یہی سوال کیا تو ابی ابن کعب نے کہا کہ اللہ لا الہ الا ہوا الحی القیوم, کہ اللہ لا الہ الا ہوا الحی القیوم یہ سب سے عظیم ترین آیت ہے. اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے سینے پر ہاتھ مار کر کے ٹھونک کر کے کہیں گے واللہ لیہنک العلم ابا المنذر, اللہ کی قسم علم تمہارے لیے مبارک ہو اے ابو المنذر, علم تمہارے لیے مبارک ہو اے ابو المنذر. تو اس سے معلوم ہوا کہ اس آیت الکرسی کے اندر جس کے اندر صرف توحید کی باتیں بیان کی گئی ہیں, اس کے اندر 10 جملے ہیں اور آغاز اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید الوہیت سے ہوا ہے, اور بقیہ 9 جملے اللہ تبارک و تعالیٰ کے افعال, اللہ تبارک و تعالیٰ کے افعال اور اس کی ربوبیت سے متعلق ہیں اور اس کی صفات سے متعلق ہیں جو حقیقت میں توحید الوہیت کے دلائل میں ہیں. لہذا یہاں بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ سب سے عظیم ترین آیت, یہ سب سے عظیم ترین آیت ہے جو توحید پر مشتمل ہے. اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ توحید سب سے عظیم ترین ہے اور یہ مبارک ترین علم ہے, جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں ابو المنذر کو اس بات کی یعنی خوشخبری دی. اور پھر جو سورۃ الفاتحہ کو بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ عظیم ترین سورت ہے, الا اعلمنک اعظم سورۃ فی القرآن, کیا میں تمہیں سب سے عظیم ترین سورت نہ سکھاؤں. یہ ابو سعید بن معلہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا. تو اس سورت کے اندر بھی چونکہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین توحید کی تین قسموں سے متعلق اس میں جو ہے بیان ہوا ہے اور اس کی تفصیل بیان ہوئی ہے, اس لیے اس کو اعظم ترین سورت کہا گیا. تو جہاں یہ آیت الکرسی اعظم ہے, ویسے ہی یہ سورت بھی عظیم ترین سورت ہے. اس طرح سے
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس علم کو عظیم ترین علم قرار دیا ان آیتوں اور ان سورتوں کے ذریعے سے. سید الاستغفار کو بھی ہم بار بار پڑھتے ہیں, آیت الکرسی کو بھی اپنی عملی زندگی میں بار بار پڑھتے ہیں, سورۃ الفاتحہ کو بھی بار بار پڑھتے ہیں, سید الاستغفار کو بھی صبح اور شام ہم جو ہے پڑھتے ہیں. تو اس سید الاستغفار کے اندر بھی جو باتیں بیان کی گئی ہیں, ربوبیت کا اعتراف ہے اور جو روحیت کا اقرار ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کا اعتراف ہے اور اپنے گناہوں کا اعتراف ہے, ان ساری چیزوں کا مقصود یہی ہے کہ جس چیز کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی توحید کو بیان فرمایا ہے وہ چیز سب سے عظیم ہے. جیسا کہ سید الاستغفار کے بارے میں بھی اللہ کے رسول نے فرمایا, اس کا نام ہی سید الاستغفار کہا گیا اس لیے کہ اس میں توحید اور ربوبیت الوہیت اور بندے کے عاجزی اور انکساری اور گناہوں کے اعتراف پر یہ بات مشتمل ہے, یہ دعا مشتمل ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من قالها من النهار موقنا بها فمات من يومه قبل ان يمسي فهو من اهل الجنه, جو شخص صبح کے وقت اس چیز کو اس دعا کو پڑھے اور جو شام ہونے سے پہلے مر جائے تو وہ جنتی ہے. اور یہی چیز جو ہے شام سے متعلق ہے. اور پھر وہ عظیم ترین دعا جس میں جو ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملک له الحمد وهو على كل شيء قدیر, جو عظیم ترین دعا ہے یہ جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص صبح کے وقت 100 مرتبہ یعنی جو ہے دن بھر میں 100 مرتبہ کوئی شخص کو اس دعا کو پڑھتا ہے تو اس کے لیے 10 غلام آزاد کرنے کے بعد برابر ثواب ملتا ہے, 100 نیکیاں اس کے لیے لکھی جاتی ہیں اور 100 گناہ معاف ہوتے ہیں اور وہ شیطان سے دن بھر محفوظ رہتا ہے یہاں تک کہ جو رات کر لے. تو اس طریقہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لم یأتی احد بافضل مما جاء الا رجل عمل اکثر منه, جو شخص کل قیامت کے دن اس سے زیادہ اگر کوئی عمل لے کر کے آتا ہے, اس سے زیادہ پڑھ کر کے اگر اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہوتا ہے تو وہی شخص افضل ہوگا. تو یہ افضل ترین عمل ہے, یہ افضل ترین توحید کی باتیں ہیں اس دعا کے اندر, اس ذکر کے اندر, اس لیے یہ افضل ترین جو ہے ذکر کہلایا. آخری بات بتا کر کے میں اپنی بات کو ختم کروں گا اس لیے کہ ہمارے پاس یہاں پر نماز کا وقت بھی ہو رہا ہے, کہ اس توحید کی عظمت کو سمجھنے کے لیے امام احمد کی وہ روایت ہمیں ذہن میں لانا چاہیے جس میں نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے کو وصیت کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ لو ان السماوات السبع والارضین السبع كن حلقۃ مبہمۃ قسمتھن لا الہ الا اللہ وسبحان اللہ وبحمدہ, اگر 7 آسمان اور 7 زمین ایک مضبوط لوہے کے جیسے کڑے کی طرح ہو جائیں تو لا الہ الا اللہ اور سبحان اللہ وبحمدہ یہ جو ہے اس کو توڑ دیں گے. تو اندازہ لگائیے کہ 7 آسمان اور 7 زمین کی کتنی قوت ہے, اس قوت کو یہ توحید کے کلمے ختم کر دیں گے, اس کو جو توڑ دیں گے. اسی لیے اس چیز کی حقیقت کو, اس توحید کی عظمت کو ہمیں سمجھنا چاہیے اور اس کو اپنے دلوں میں بٹھانا چاہیے اور ان دعاؤں کے ذریعے سے اپنی اس توحید کو تجدید کرنی چاہیے تاکہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ جس مقصد سے ہم کو پیدا فرمایا ہے اس مقصد میں ہم جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک سرخ روح ہو سکیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنے مقصد تخلیق میں کامیاب بنائے اور جو ہے اس کے جو دنیاوی اور اخروی فوائد ہیں ان چیزوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں جو ہے حاصل فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.